वेलकम टू बिजनेस टुडे। आज का हमारा टॉपिक है पॉलिसीज़ फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ आवर इकोनॉमी। हमारे साथ गेस्ट होंगे जनाब मियां जाहिद हुसैन साहब, जो कि चेयरमैन हैं पॉलिसी एडवाइजरी बोर्ड के FPCCI। वेलकम करता हूं आपको शो में। मियां जाहिद हुसैन साहब, पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर अपना एक रिव्यू दें। पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत मुश्किल वक्तों से निकलकर अब रिकवर की है। व्हाट आर योर व्यूज़? देखिए, पाकिस्तान की इकॉनमी पे जब हम बात करते हैं तो ये बहुत कोई दूर की बात नहीं है। वैसे तो हम आमतौर पे बचपन से सुनते आए हैं कि पाकिस्तान नाजुक दौर से गुज़र रहा है, लेकिन अगर अब हम रिसेंट पास्ट में जब हम देखते हैं तो ये हम सबकी मेमोरी में है कि पाकिस्तान वाज एट दी ब्रिक ऑफ द कोलैप्स, और उसमें ये आ रहा था कि जी पाकिस्तान जो है किसी भी लम्हे जो है वो डिफ़ॉल्ट कर सकता है। तो उससे हम निकलें और उसके बाद फिर हमारी इकॉनमी जो है काफ़ी बेहतर हुई, और उस वक्त हम जिस सिचुएशन में जा रहे थे को 38% के करीब इन्फ्लेशन थी, बैंक मार्कअप जो है वो 24% पे था, और एक्सपोर्ट्स हमारी गिर रही थी और इंपोर्ट्स हमारी बढ़ रही थी। फॉरेन रिजर्व्स हमारे कोई $2 बिलियन के थे। तो उसके बाद से फिर IMF का प्रोग्राम भी हुआ, फिर हालात बेहतर होते चले गए, और अब हमारी जो इन्फ्लेशन है वो पिछले जो ईयर हमने क्लोज़ किया है उसमें एवरेज में कोई तकरीबन 4% थी, और अगर हम देखते हैं कि जून में कितनी थी तो वो भी कोई 0.3% थी। तो काफ़ी बेहतर हुआ है। फॉरेन रिजर्व जो हैं हमारे वो कोई $16 बिलियन पे इस वक्त हैं, और स्टॉक एक्सचेंज अगर हम देखें तो वो बड़ी अच्छी पोजीशन पे है, 1 लाख से ऊपर जा चुका है। तो हालात अब उस हवाले से देखें तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट है, काफ़ी बेहतरी है। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि नाउ पाकिस्तान इज़ ऑन सेफ हैंड एंड ऑन सेफ विकेट्स। और फिर अगर हम देखें इंडिया के साथ जो हमारा जो भी हुआ तो क्लैश, तो उसमें भी हमने इंडिया के साथ बड़ा एक्सेल किया और उनको एक अच्छा हमने लेसन दिया जिसको वर्ल्ड वाइड सराहा गया। ये चीज़ें हैं, तो मैं समझता हूँ कि अभी हम बहुत अच्छी पोजीशन पे जा रहे हैं, और अब पाकिस्तान को फर्दर कंसोलिडेशन की तरफ जाना चाहिए। तो उससे फिर और पाकिस्तान की आने वाले दिनों में इकॉनमी इंशाल्लाह बेहतर भी होगी। और फिर ये कि हमारी ये शायद पिछले 10-15 साल में हमारा जो फॉरेन अकाउंट है, हमारा करंट अकाउंट जो है वो $2 बिलियन से सरप्लस हुआ है। तो ये भी एक हमारी, मैं समझता हूँ कि अच्छी खासी इकॉनमी की साइड पे अचीवमेंट है। मियां जाहिद हुसैन साहब, व्हाट इज़ योर टास्क एज द चेयरमैन ऑफ द पॉलिसी एडवाइजरी बोर्ड FPCCI? देखिए, हम FPCCI का जो पॉलिसी एडवाइजरी बोर्ड है, तो हम इसमें पाकिस्तान की तकरीबन तमाम जो इकॉनमी है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट इकॉनमी आ जाती है, पाकिस्तान के 166 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो उनकी हम रिसर्च करते हैं कि जी डिस्ट्रिक्ट में किस तरीके से हम अपनी इकॉनमी को इम्प्रूव कर सकते हैं, ताकि अगर हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इकॉनमी को इम्प्रूव करेंगे, वहाँ पे ट्रेड है, इंडस्ट्री है, वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग है, वहाँ पे माइंस है, मिनरल्स हैं, तो उसमें लोकल लेवल पे किस तरीके से हम उनकी इकॉनमी को इम्प्रूव करें, ताकि एक तो उनका शहरों की तरफ रुख कम हो, और दूसरा ये कि लोकल उनके घर पे, उनके डोर स्टेप पे लोगों को अच्छा रोज़गार मिल सके और एक क्वालिटी लाइफ एंजॉय कर सकें। तो ये हम रिसर्च करते हैं। इसी तरीके से फिर हम सेक्टोरल रिसर्च करते हैं कि फॉर एग्जांपल आपका जी टेक्सटाइल है, लेदर है, गारमेंट्स है, फुटवेयर है, इस तरह से जितने भी पाकिस्तान में तकरीबन को 169 सेक्टर्स हैं जो कि रिकगनाइज्ड हैं बाय डायरेक्टर जनरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो उसके ऊपर हम रिसर्च करते हैं कि ताकि हर सेक्टर को अगर हम इम्प्रूव करें तो उसकी से इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन है या एक्सपोर्ट है, तो हम एक्सपोर्ट को अगर 10-15% इम्प्रूव करें और इंपोर्ट को 10-15% कम करें, यानी इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन के ऊपर, तो इस तरीके से हमारी इंपोर्ट्स भी कम हों और हमारी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ें। इस तरह फिर एग्रीकल्चर है, उसके ऊपर हम रिसर्च करते हैं कि हम एग्रीकल्चर सेक्टर को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, जिसमें फ्रूट एंड वेजिटेबल है, इसको हम देखते हैं। फिर माइंस एंड मिनरल्स है, तो ये सारी चीज़ें जो है हम रिसर्च करते हैं। फिर इंटरनेशनल ट्रेड जो है, हमारे जो FTAs हैं मुख्तलिफ ममालिक के साथ, उसके ऊपर हम रिसर्च करते हैं। तो आपने ये कहा कि जी गवर्नमेंट उसको किस हद तक एक्नॉलेज करती है या एंगेज हमारे साथ करती है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की जो मेजर रिसर्च है FTAs के ऊपर, इंटरनेशनल ट्रेड के ऊपर,
وہ ساری FPCCI ہی ان کو کر کے دیتی ہے، اور وہ ہم سے اس میں معاونت بھی لیتے ہیں اور ہمارے ساتھ وہ انگیجڈ ہیں، اور ہم ان کو کر کے دے رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے پاس پورا جو کنٹری وائڈ ہمارا اپنا چیمبر اور جو ایسوسیشنز کا نیٹ ورک ہے، تو اس سے ہم بزنس کمیونٹی کو ریئل ٹائم انگیجمنٹ کر سکتے ہیں، اور ان کے جو اوپینینز ہیں کسی بھی ٹریڈ کے حوالے سے، سیکٹر کے حوالے سے، انٹرنیشنل ٹریڈ کے حوالے سے، تو وہ ہم ریئل ٹائم ان کے ساتھ انگیجمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں ہمیں پاکستان کی جو بزنس کمیونٹی ہے ان کی انپٹ مل رہی ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے ہم اسٹیک ہولڈر انفارم ڈیسیجن کے ساتھ جب منسٹری آف کامرس کی معاونت کرتے ہیں تو وہ پھر ایک پراپر ریپرزینٹیڈ ان کے پاس ہماری فیڈ بیک جا رہی ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے گورنمنٹ بھی ہمیں ایکنالج کرتی ہے، بزنس کمیونٹی ہمیں ایکنالج کرتی ہے بینگ دی ایپیکس باڈی، تو ہم اپنا رول ادا کر رہے ہیں۔ اصل میں انفارچونیٹلی پہلے یہاں پہ فیڈریشن میں کوئی اتنا ریسرچ کے اوپر فوکس نہیں تھا، تو ڈنگ ٹپاؤ قسم کی جو ہوتی ہے صورتحال وہ چل رہی تھی، لیکن اب گزشتہ کچھ عرصے سے تو اس میں ریسرچ کا کام ہمارا بڑھتا جا رہا ہے، اور ابھی ہمارا جو تقریباً 1.5 سال سے ہم اس میں جو ریسرچ کر رہے ہیں وہ کافی زیادہ ٹارگٹ اورینٹڈ ہے اور فوکسڈ ریسرچ ہم کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر جیسے ابھی ٹیرف کا جو امریکہ نے پاکستان پہ بھی لگایا اور دوسرے ملکوں کو بھی لگایا، اس کے اوپر بھی ہم نے ریسرچ کی، ہم نے اور مختلف سیکٹرز کے اوپر جو جتنے بھی کرنٹ ایشوز آ جاتے ہیں، جیسے اسٹیٹ بینک کا پالیسی ریٹ آتا ہے ہر 2 مہینے کے بعد، اس کے اوپر ہم ریسرچ کرتے ہیں کہ آیا اس کے کیا فور گراؤنڈ ہے، کیا بیک گراؤنڈ ہے، اور اب آگے کیا ہونا چاہیے، کیا مارکیٹ ریٹ ہونا چاہیے، کیا پالیسی ریٹ ہونا چاہیے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہم اس پوزیشن میں آ رہے ہیں کہ مارکیٹ کو ہم لیڈ کر سکیں، اور گورنمنٹ کو بھی ہم اپ فرنٹ ان کو بتا سکیں کہ ہماری اس کسی بھی سبجیکٹ پہ یا کسی بھی سیکٹر پہ ہماری کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے، اکانومی کی، ایکسپورٹ کی، امپورٹ کی، تو وہ ہم گورنمنٹ کو انپٹ دیتے ہیں۔ میاں زاہد حسین صاحب، تاجر برادری اور حکومت کے درمیان FBR کے معاملے پر کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ یہ جو اس دفعہ بجٹ آیا ہے تو گورنمنٹ نے اس میں اچھے خاصے انفورسمنٹ میجرز لیے ہیں، اور گورنمنٹ کا خیال یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکس نیٹ میں ہیں اور ٹیکس پے کر رہے ہیں تو وہ بھی اپنا انڈر ڈکلیئر کر رہے ہیں۔ تو دوسرا یہ کہ جو نان ٹیکس پیئر ہیں یا نان رجسٹرڈ ہیں یا نان ایکٹیو ٹیکس پیئر ہیں جو نیٹ میں نہیں ہیں، تو اس میں بھی ایک بہت بڑا گیپ ہے۔ تو گورنمنٹ چاہتی ہے کہ جو اس میں جو انڈر اسٹیٹڈ انکم ہے اس کو بھی ڈکلیئر کیا جائے پراپر، اور جو لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں تو وہ بھی سسٹم میں اپنا حصہ ڈالیں۔ تو ایز فار تھیوری از کنسرن دس از اوکے، بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے، لیکن اگر ہم اس کی پھر انفورسمنٹ کے اوپر جاتے ہیں تو گورنمنٹ نے جو اس میں لاز انٹروڈیوس کروائے ہیں وہ 4-5 جو لا ہیں وہ بڑے بزنس کمیونٹی کے لیے ایٹ لارج بڑا ایک کنسرن کا باعث ہیں۔ جیسے آپ نے دیکھا کراچی چیمبر نے کل سٹرائک کی اور لاہور چیمبر نے بھی سٹرائک کی، تو آلدو کہ وی آر اگینسٹ دی اسٹرائکس بیکاز وی تھنک دیٹ دی پاکستان is suffering from the difficult situation, and India is sitting on our borders, and they are all set to matlab they have جو اس میں انہوں نے اس کو روکا ہے جنگ کو یا کانفلکٹ کو، they called this is a pause۔ تو ابھی اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ارادے خطرناک نہیں ہیں اور اس میں فردر وہ کوئی اس میں ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس سچویشن میں ہم نہیں چاہتے، اور پھر یہ دہشت گردی ہمارے فوجی جوان روز شہادتیں پیش کر رہے ہیں، تو اس سچویشن میں ایز اے فیڈریشن، ایز اے ایپیکس باڈی، ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی انتشار ہو یا ایک انٹرنیشنلی غلط میسج جائے، اور given to this situation that our field marshal has visited the America, and he was specially invited by the President Trump over a lunch۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو ان کو اچھے طریقے سے انکیش کرنا چاہیے اور پاکستان کو ایلابوریٹ کرنا چاہیے، اور پاکستان کا ایک سافٹ امیج اور پازیٹیو امیج ہمیں دنیا کو ایز FPCCI اس کو پورٹرے کرنا چاہیے۔ تو یہ جو لوگ سٹرائک وغیرہ اور اس طریقے جو چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ ہماری ہے اور ہماری بات سنتی ہے اور ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں۔
تو دس واز دا ریزن دیٹ وی ہیڈ اے میٹنگ ود دی فائنانس منسٹر ان اسلام آباد لاسٹ ٹیوزڈے, اور دیٹ واز ویری آئی تھنک successful meeting where we tabled all our concerns, and there were plenty of chambers and associations with us at that meeting. تو اس میں انہوں نے ہماری ساری باتیں سنی, اور پھر ایک انہوں نے کمیٹی فارم کی, اور ہارون اختر صاحب جو ہیں پرائم منسٹر کے ایس اے پی ایم, تو ان کے ساتھ ایک کمیٹی بنی. پھر اس کمیٹی کی ہماری اس فرائیڈے کو میٹنگ ہوئی. اگین دیٹ واز اے ویری سکسیزفل اینڈ فروٹفل میٹنگ. اس میں ساری چیزیں جو ہمارے کنسرنس تھے ان کو انہوں نے اس کے ہماری باتیں بھی سنی, اور اس کو سلوشنز بھی اس کے سجیسٹ ہوئے. اب ان سلوشنز کے اوپر جو ہے وہ جائیں گے, پرائم منسٹر کے اپروول لیں گے, اور دیر میں بی سم ایریاز ویئر دے نیڈ ٹو سارٹ اپروول فرام دا آئی ایم ایف آلسو. تو وہ چیزیں پھر ایگریڈ اپان ہو کے تو انشاءاللہ پھر اس میں جو بھی اس کا وایا میڈیا ہوگا اس کو کریں گے. اور آئی ایم ویری کوائٹ ہوپ فل کہ ہماری جو گورنمنٹ کے ساتھ انگیجمنٹ ہے دیٹ ول بی ریئلی ان ریئل سینس دیٹ ول بی fruitful for the country and for the business community as well. Thanks for joining us. Thank you, so nice of you.